4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। छठी जमात उर्दू बाल भारती, सबक नंबर 6, लो आ गई बरसात। शुरू से आखिर तक इस सबक को मुकम्मल देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल 4G स्कूल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसके अगले पार्ट में हम इसके सवाल जवाब आपके साथ हल कर सकें और आपकी रहनुमाई कर सकें। लो आ गई बरसात, मुश्तबा हुसैन। पहली बात, आमतौर पर 3 मौसम मशहूर हैं, सर्दी, गर्मी और बरसात। सेहत और तंदुरुस्ती के लिए सर्दी का मौसम मशहूर है। हालांकि इस मौसम में सर्दी से बचने के लिए हम गर्म कपड़ों में दबके रहते हैं। गर्मी के मौसम को आमतौर पर पसंद नहीं किया जाता। ताहम तलबा को गर्मियों की छुट्टियों का बेचैनी से इंतज़ार रहता है। किसानों के लिए बारिश का मौसम बहुत अहम है। बारिश के आते ही वो बुआई के काम में जुट जाते हैं। हर मौसम के अपने फ़वाइद और कुछ नुकसानात हैं। बताइए आपको कौन सा मौसम पसंद है? इस सबक में बारिश के मौसम को कुछ इस अंदाज से बयान किया गया है कि ये मौसम अपने परेशानियों के बावजूद हमें खूबसूरत नज़र आता है। हम जो सबक में अभी पढ़ने वाले हैं मौसम बरसात के बारे में, या लो आ गई बरसात, इसमें तंज़ व मिज़ाह का नमूना हमें मिलेगा। यानी कि बज़ाहिर तो आपको हंसी आएगी लेकिन इसमें कहीं ना कहीं तंज़ भी मौजूद होगा। जान पहचान। मशहूर मिज़ाह निगार मुश्तबा हुसैन 15 जुलाई 1936 को गुलबर्गा में पैदा हुए। उनकी इब्तिदाई तालीम वालिद साहब की निगरानी में घर पर हुई। उन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी से BA किया। माविन मुदीर की हैसियत से अखबारों में मुलाजिमत की और कॉलम भी लिखे। उनके तंज़िया व मज़ाहिया मज़ामीन, खाकों और सफ़रनामों के कई मजमूए मंज़र आम पर आ चुके हैं। उनकी तख्लीक़ात हिंदी, अंग्रेज़ी, रूसी और जापानी वगैरह ज़बानों में तर्जुमा की जा चुकी हैं। हुकूमत हिंद ने उन्हें पद्मश्री के एजाज़ से नवाजा है। ख़त कलाम, सफ़र लख्त लख्त, जापान चलो और आदमी नामा उनकी मशहूर तसानीफ़ हैं। आइए अब पढ़ते हैं हम लो आ गई बरसात। लीजिए जनाब, आ गई बरसात, लेकिन ज़रा ठहरिए। बरसात के आने की इत्तिला हम क्यों दें? बरसात तो अपनी आमद का ऐलान खुद कर देती है। यही तो वो मौसम है जो इस शान से आता है कि लगता है किसी बादशाह की सवारी आ रही है। पहले नकीब आवाज़ें लगाएगा, फिर तोपों की सलामी होगी और तब कहीं बादशाह सलामत जलवागर होंगे। दूसरे मुल्कों की बरसात की बात हम नहीं करते, अलबत्ता इतना ज़रूर जानते हैं कि हमारे मुल्क की बरसात बड़ी दिलेर और बहादुर होती है, क्योंकि वो दुश्मन पर गफलत में हमला नहीं करती बल्कि उसे पहले से ही आगाह कर देती है कि लो हम आ रहे हैं, मैदान छोड़कर भाग जाओ। दूसरे ये कि हमारी बरसात बड़ी ज़हीन और चालाक होती है, क्योंकि ये इसी वक्त आती है जब आप घर से बाहर हों और जब आपके पास छतरी भी ना हो। तीसरे ये कि हमारी बरसात काफ़ी पढ़ी लिखी भी होती है, क्योंकि ये अखबार में मौसम का हाल पढ़ती है और फिर तरदीदी बयान के तौर पर बरसती है। भला बताइए ऐसा बाज़ाब्ता किरदार कौन से मौसम का होता है? दूसरे मौसमों का यह हाल होता है कि चोरी छुपे आते हैं और चले जाते हैं। आप यकीन करेंगे, जब तक हमने अखबार से दर्जे हरारत मालूम नहीं कर लेते तब तक हमें सर्दी मालूम ही नहीं होती और ना ही गर्मी। ऐसे मौसमों को लेकर क्या कीजिएगा? सच्चा मौसम तो वही है जो बस आए तो सारे माहौल पर छा जाए और उमड़ उमड़ कर, गरज गरज कर बरसने वाली बदलियां और वो कड़क कड़क कर चमकने वाली बिजलियां जब आती हैं तो सारे माहौल पर छा जाती हैं। बरसात का मौसम बड़ी उम्मीदों वाला मौसम होता है। जब हम छोटे थे और कभी रात को घन गरज के साथ तूफानी बरसात होती थी तो हम सारी रात बिस्तर में पड़े पड़े अपने दिल में इस उम्मीद को परवान चढ़ा लिया करते थे कि सुबह जब हम स्कूल जाएं तो पता चले कि सारा स्कूल तुग़यानी में बह गया है। स्कूल के साथ साथ हमारे टीचर भी अपनी चढ़ियों समेत बह गए हैं और सारी किताबें भी बह गई हैं। और ये बात और है कि जब हम उम्मीदों वाली रात गुजार कर स्कूल पहुंचते तो स्कूल जू का तू खड़ा होता था। मगर इससे कौन इनकार कर सकता है कि बरसात हमारे दिलों में सैकड़ों उम्मीदें पैदा कर देती है। हमारे दिल पर ही क्या मौक़िफ़ है? बरसात की आमद से पहले
خود دھرتی کے سینے میں بھی بڑی امیدیں چھپی ہوتی ہیں جو بعد میں لاکھوں ننھے منھے ہرے بھرے پودوں کی شکل میں دھرتی کے سینے سے ابل پڑتی ہیں۔ برسات کے موسم کی ایک خوبی یہ ہوتی ہے کہ اس سے بچنے کے لیے ہر آدمی ہر ممکن کوشش کرتا ہے، لیکن پھر بھی اس کی کوشش سے ہار جاتا ہے۔ سڑک پر جس کسی کو دیکھیے وہ نہ صرف رین کوٹ میں بند ہے بلکہ ایک عدد چھتری بھی اپنے ساتھ رکھتا ہے، لیکن پھر بھی بھیگ جاتا ہے۔ برسات کے موسم کی ایک اور خوبی یہ ہوتی ہے کہ اس میں آدمی دوسرے آدمی کو پہچان نہیں پاتا، کیونکہ سارے ہی لوگ رین کوٹوں اور ٹوپیوں چھتریوں کے نیچے چھپ جاتے ہیں۔ اکثر ایسا ہوا کہ ہم مالک مکان سے اپنے گھر کی چھت کی شکایت کرنے ان کے گھر پہنچے اور وہ ہماری نظروں کے سامنے رین کوٹ میں چھپ کر گھر سے باہر نکل کر چلے گئے، اور بعد میں ان کی بیوی نے بتایا ابھی جو صاحب آپ کے سامنے رین کوٹ اوڑھ کر گزرے وہ آپ کے مالک مکان ہی تو تھے۔ اس کا بدلہ ہم نے اکثر یوں لیا کہ جب مالک مکان ہم سے کرایہ مانگنے کے لیے گھر آتے تو ہم بھی رین کوٹ اوڑھ کر ان کی نگاہوں کے سامنے سے فاتحانہ گزر جاتے۔ اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دیا جائے نہ صحیح، لیکن اینٹ کا جواب اینٹ سے دینے میں کیا قباحت ہے۔ ہم نے برسات میں مکان بدلنے کی پوری کوشش کی، لیکن پچھلی برسات کے ایک واقعے کے بعد ہم نے یہ کوشش ترک کر دی۔ ہوا یوں کہ ایک رات لگاتار دھواں دار برسات ہوتی رہی اور اس کے ساتھ ہی ہمارے مکان کی چھت بھی ٹپکتی رہی۔ ہم ساری رات بھیگتے رہے۔ دوسرے دن ہم نے تہیہ کر لیا کہ اب مکان بدل کے رہیں گے، سو مکان کی تلاش میں ایک محلے میں پہنچے اور ایک پنواڑی سے پوچھا، کیوں بھائی، کیا تمہارے محلے میں کوئی مکان خالی ہے؟ وہ بولا، بابو جی ایک مکان خالی تو تھا، مگر آپ نے یہاں آنے میں پورے 6 گھنٹوں کی تاخیر کر دی۔ ہم نے پوچھا، کیا وہ مکان کرائے پر اڑ گیا؟ اس پر وہ بولا، نہیں بابو جی، کل رات کی دھواں دار برسات کی وجہ سے ابھی 6 گھنٹے پہلے وہ مکان گر گیا۔ اگر آپ 6 گھنٹے پہلے آتے تو آپ کو ضرور مل جاتا۔ اس واقعے کے بعد بھلا کس کی شامت آئی کہ وہ نیا مکان تلاش کرے؟ لہٰذا اب برسات کی آمد سے پہلے کھانسی، نزلہ، زکام کی دواؤں کا اسٹاک جمع کر لیتے ہیں اور اس طرح اس چھت کا مقابلہ کرتے ہیں۔ برسات کے موسم کی ایک اور خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ اس میں نئے نئے سماجی تعلقات اور آپ کے نئے نئے دوست پیدا ہوتے ہیں۔ فرض کیجیے آپ برسات میں اپنی چھتری کھولے سڑک پر چلے جا رہے ہیں کہ اچانک ایک صاحب آپ کے ساتھ ساتھ چلنے لگیں گے، تھوڑی دیر بعد آپ سے بہت قریب آ جائیں گے۔ ایک بار ہم نے ایک شخص کو اسی طرح اپنی چھتری کے نیچے پناہ دی۔ آدمی صورت سے نہ صرف شریف لگتا تھا بلکہ وضع خطا سے یوں معلوم ہوتا تھا کہ اس نے ہماری چھتری کے نیچے آ کر ہماری چھتری کو عزت بخشی ہے، اس لیے ہم کافی دور جا کر اسے گھر تک چھوڑائے۔ اتفاق سے دوسرے دن ہماری ملازمت کا انٹرویو تھا۔ انٹرویو میں پہنچے تو دیکھا کہ وہی شخص ڈائریکٹر کی کرسی پر بیٹھا ہے۔ اس نے ہم سے کوئی سوال نہیں پوچھا، صرف یہ کہا کہ تم جا سکتے ہو، تمہارا انتخاب ہو چکا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ اس ملازمت کے لیے ہمارے پاس ایک ہی کوالیفیکیشن تھی اور وہ تھی ہماری چھتری۔ برسات کا موسم آتے ہی سڑکوں پر جا بجا چھتریاں ہی چھتریاں نظر آنے لگتی ہیں۔ مردوں کی چھتریاں الگ ہوتی ہیں، خواتین کی الگ۔ اگرچہ اب مردوں اور عورتوں کے لباس کا فرق مٹتا جا رہا ہے، مگر خدا کا شکر ہے کہ چھتریوں کے معاملے میں ابھی بھی جنس اتنی مشکوک نہیں ہوئی ہے۔ برسات کے موسم کی ایک اور خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ ان دنوں کیچڑ کی بالکل بھی قلت نہیں ہوتی۔ کیچڑ آپ کو جا بجا مل جائے گی۔ کیچڑ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس پر سے پھسلنے میں بڑا مزہ آتا ہے، اتنا مزہ کہ بعض اوقات نہ صرف آپ کی ہڈی ٹوٹ جاتی ہے بلکہ 400-500 روپیوں کا سوٹ بھی غارت ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ بڑے اعلیٰ اور نفیس سوٹ پہن کر کیچڑ پر سے پھسلتے ہیں اور گھر جا کر آئینے میں اپنی صورت دیکھتے ہیں۔ ہم نے بڑے بڑے شہ سواروں کو کیچڑ پر سے پھسلتے دیکھا ہے۔ جو بدقسمت حضرات کیچڑ پر سے پھسل کر اپنے کپڑے خراب نہیں کر پاتے، ان کے کپڑوں پر اب موٹریں کیچڑ اچھالتی ہیں پھرتی ہیں کہ لو بھائی اداس کیوں ہوتے ہو، یہ لو کیچڑ، اور پھر شراب کے ساتھ آپ کا روم روم کیچڑ میں لت پت ہو جاتا ہے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں اس کے معنی و اشارات۔ نقیب، وہ شخص جو بادشاہ یا عمرہ کی سواری کے آگے آواز لگاتا جاتا ہے۔ تردید یعنی رد کرنا، کسی بات کے خلاف بات کہنا۔ باضابطہ، باقاعدہ۔ طغیانی، دریا کا سیلاب۔ موقف، منحصر۔ اینٹ کا جواب پتھر سے دینا، کسی بری بات کا جواب اور زیادہ برائی سے دینا۔ قباحت، برائی۔ تہیہ کرنا، پکا ارادہ کرنا۔ پنواڑی، پان بیچنے والا۔ تاخیر، دیر۔ وضع خطا، حلیہ۔ کوالیفیکیشن، لیاقت۔ جنس، قسم، قلت، کمی۔ یہاں یہ سبق آپ کا مکمل ہوتا ہے۔ اس کے اگلے پارٹ میں ہم اس سبق کے سوال جواب حل کریں گے۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل 4G اسکول کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم اس سے بھی بہتر ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کر سکیں۔